बुलेटिन का आगाज करेंगे और सबसे पहले रुख करेंगे डेरा गाजी खान का। डेरा गाजी खान का पहाड़ी सिलसिला कोही सुलेमान सैलाबी रेलों ने जमीनी राब्तों को न रहने दिया आसान। सैलाबी रेलें तबाही और गम की दास्तान बन चुके हैं। हजारों एकड़ पर लगी कपास और दीगर फसलें तबाह हो गई। जमीनी राब्तों से सफर करना मुश्किल हो चुका है। जमीनी राब्ता मुनक़ता होने से कबायली आवाम कट कर रह गई है। आपको अपडेट कर रहे हैं कि डेरा गाजी खान का पहाड़ी सिलसिला कोही सुलेमान सैलाबी रेलों ने जमीनी राब्तों को रहने नहीं दिया आसान। सैलाबी रेलें तबाही और गम की दास्तान बन चुके। हजारों एकड़ पर लगी कपास और दीगर फसलें तबाह हो चुकी हैं। जमीनी राब्तों ने सफर करना मुश्किल बना दिया है। जमीनी राब्ता मुनक़ता होने से कबायली अवाम कट कर रह गई है। मजीद इस हवाले से तफसीलात जानेंगे नुमाइंदा रूही अली मूसा रजा से। जी अली बताइएगा। जी बिल्कुल, डेरा गाजी खान के कबायली इलाकों कोही सुलेमान से आने वाले सैलाबी रेलों ने जो है तारीखी तबाही मचा दी है। हर तरफ तबाही के मनाजिर जो देखने को मिलते हैं। कोही सुलेमान में आने वाले बड़े बड़े सैलाबी रेलों की वजह से कबायली इलाकों के जमीनी जो राब्ते वो मनक़ता हो गए, जबकि सूरत हाल ये कि कबायली लोगों के घर जो है वो मुनहदम हो गए। उनके जानवर, गाड़ियां, राशन, गंदम वगैरह सब कुछ बह गया है। कबायली लोग जो है खुले आसमान तले गुजारा करने पर मजबूर है। मकचंडिया के मकाम पर जो कपास और दीगर फसलें थी और सैलाबी रेले की वजह से मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई और उनके तमाम खाने पीने का सामान, राशन वगैरह जो था वो बह गया था और जानवर भी बह गए। तो सूरत हाल ये कि वहां पर ना तो किसी किस्म की वहां पर इमदाद पहुंच सकती, क्योंकि जमीनी राब्ते ना होने की वजह से वहां पर इमदाद फराहम करना वहां पर मुमकिन नहीं। तो कबायली लोग जो है भूखे प्यासे वो राह तक रहे कि कोई आए और उनको इमदाद फराहम करे। कोही सुलेमान में जो है इस बार सैलाबी रेलों ने बड़ी तबाही मचाई हुई है। वहां पर लोग जो है बीमार है, वहां पर उनको इलाज मुआवजा की दुश्वारी हो रही है और वो भूखे जो प्यासे उनके पास अशिया खुर्दनोश की किल्लत है, तो वो रास्ते न होने की वजह से कुछ खरीदने के लिए शहरों में भी नहीं आ सकते। तमाम जो उनकी जमा पूंजी है वो सैलाबी रेला ही बहा कर ले गया है। तकरीबन 5 से 6 अफराद के हलाकत की भी इत्तला मिली। जबकि आपको मैं ये भी बताता चलूँ कि कोही सुलेमान से जो बरसाती रेले आए थे उनमें से 2 से 3 अफराद की लाशें जो थी वो भी बरामद हुई थी। इनके बारे में बताया कि वो पठान है, मूसा खेल से वो उनका ताल्लुक है। तो सूरत हाल ये है कि कबायली लोग जो है वहां पर फंस कर रह गए। इंतजामिया की जानिब से रास्ते न होने की वजह से उनको इमदाद फराहम करना जो है वो थोड़ा सा दुश्वारी सामने आ रही है। तो कबायली लोग जो है अपील कर रहे हैं कि वहां पर जो है अशिया खुर्दनोश और खाने पीने का सामान जो है वहां पर पहुंचाया जाए और उनको रेस्क्यू किया जाए, क्योंकि कोही सुलेमान में इस वक्त भी गहरे सरमाई बादलों की फिर से एंट्री होगी, जिससे जो फिर बारिशें अगर हो जाती हैं तो फिर से यही सैलाबी सूरत हाल मजीद पैदा हो सकती है। मगर इस बार जो सैलाबी रेले आए उन्होंने रिकॉर्ड तबाही मचाई हुई है। तौसा, कोट चुट्टा और राजनपुर, जहांपुर, वहां पर हर तरफ ही तबाही के ही मनाजिर देखने को मिलते हैं। इस हवाले से जो लोग हैं वो सख्त ज़हनी अजियत में मुब्तला है। उनका यही कहना है कि वो पहले से ही काफी सारे परेशान थे। अली मूसा रजा, अपडेट करने के लिए आपका शुक्रिया। जामपुर में रोद कोही और सैलाब ने मकीनों को इलाके में ही महसूर करके रख दिया। जामपुर और दादुल को मिलाने वाला पंचपुली पुल का सैलाबी पानी बहा ले गया। जामपुर और दादुल के साथ बिछात का जमीनी राब्ता मुकम्मल तौर पर मुनक़ता हो चुका है। जामपुर में हाजू से दरबार हजरत अमीर हमजा सुल्तान का रास्ता भी मुनक़ता हो चुका है। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे नुमाइंदा रूही जावेद इकबाल से। जी जावेद बताइएगा। जी बिल्कुल, अगर रोड कोही के सैलाब के हवाले से बात करें तो जामपुर के इलाका पचाद के काहा सुल्तान दरा छाछड़ और काला बगा खोसड़ा से तकरीबन 1,25,000 क्यूसेक का सैलाबी रेला इस वक्त तबाही फैलाता हुआ अपनी मंजिल की जानिब रवां दवा है। रोड कोही के सैलाब की वजह से इलाका पचाद के ठुल सैयद खां, ठुल चांग, गलकड़ा वजीरी, बस्ती चनाल, बस्ती सरदार खां, जसकानी, मौजा बम्बली, बस्ती चटूल, बस्ती मडल, मौजा भंबा, मियाँ दी बस्ती, रकबा लुंगान, बस्ती चौड़ा लिचारी, कबूल चौक और इसके साथ साथ लुंडी सैदान, लालगढ़ और हाजीपुर, नुशहरा, वाह लिचारी, मीरापुर और हाजीपुर के अलावा दीगर जो मज़ाफात हैं वो मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए। यहाँ पर लोगों की खड़ी फसलात जो है वो मुकम्मल
طور پر تباہ ہو گئی ہیں، ان کا مال مویشی وہ بھی پانی میں بہہ گئے. لوگ اپنی مدد آپ کے تحت جو اس وقت درختوں پر مال مویشی پانی میں بہہ گئے. جاوید اقبال اپڈیٹ کرنے کے لیے آپ کا شکریہ. کوٹ چھٹا، بستی شہانی، بستی جادیانی، جہاں سیلابی پانی بنا تباہی کی کہانی. مزید جانتے ہیں رانا محمد سلیم سے. بالکل وڈور رود کوہی کے سیلابی ریلے نے جو ہے تحصیل کوٹ چھٹا کے علاقوں میں ایک بار پھر سے جو ہے تباہی مچا دی ہے. اس وقت چک نمبر 1 کوٹ چھٹا کی متعدد بستیاں جو ہیں وہ وڈور رود کوہی کے سیلابی ریلے کی مکمل زد میں آ چکی ہیں. یہاں پر نشیبی علاقے جو ہیں وہ زیر آب آ چکے ہیں، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ یہاں پر ماں سوائے ریسکیو کے ابھی تک انتظامیہ کی جانب سے کسی بھی قسم کی کوئی امدادی کارروائی شروع نہیں کی گئی. یہاں پر جو سیلاب متاثرین ہیں اپنی مدد آپ کے تحت وہ یہاں پر نقل مکانی کر رہے ہیں. انتظامیہ کی جانب سے ان کے لیے جو ہے کوئی فلڈ ریلیف کیمپ قائم نہیں کیا گیا. یہاں پر سیلاب متاثرین سڑکوں پر جو ہے بے یار و مددگار پڑے ہوئے ہیں. سیلاب متاثرین ہمارے ساتھ موجود ہیں، مزید صورتحال ان سے جانتے ہیں. جی بزرگوں دسے کر لیا یا پانی کیری وسط زیر آب آ گئے؟ پانی سے 1 بجے رات جائے خوہ لونڈالا چک نمبر 1 بستی شہانی 1 بجے رات جائے. نہ کوئی سا راشن پانی ملے، نہ کوئی تمبو وغیرہ ملے، نہ کوئی کشا ملے. مہربانی سے کرو، نہیں تھی مہربانی. روڈ سے نکے بچے ملے بیٹھوں، بچے سارے روڈ سے مت بچاؤں. مال سارے نہ بھیڑ نہ بکری نہ کوئی سارے دانے پکا جیری کشا اٹا گھوٹا تھان دن پتا سارے ختم سی گئی. اچھا رات 1 بجے تک پانی ہے تو انتظامیہ حالی تک کہنی ہے کوئی امدادی کارروائی کہنی شروع کشے کو نہیں بابا نہیں پہنچ رہا بالکل سامنے ڈاٹے کھاوے سب کو نہیں دینا اتنا کشے نہیں ملی سکوں. موقع دیکھیں سارے جہیں مکان ڈھہ گئے. مہربانی کر کے ان کا سلا سکو ملا کوئی راشن وغیرہ کہیں تو کشے کو نہیں نہ راشن ملے نہ کشے ملے. جی بالکل وڈور رود کوہی کی تباہ کاریوں کے باعث یہاں کے جو سیلاب متاثرین ہیں انتہائی مشکلات میں یہاں پر زندگی گزار رہے ہیں، اور یہاں پر جو سڑکوں پر پڑے ہوئے بے یار و رانا محمد سلیم اپڈیٹ کرنے کے لیے آپ کا شکریہ. دریائے سندھ کا سیلابی پانی بن گیا آفت ناگہانی. لیا اور گردونوا میں آنے والے سیلاب نے تباہی برپا کر کے رکھ دی. مزید اس حوالے سے بات کرتے ہیں زاہد سرفراز سے. جی زاہد بتائیے گا. لیا میں امسال جو ہے 4 لاکھ پانی جو ہے دریائے سندھ کے اندر سے گزرا. درمیانے درجے کا سیلاب رہا، جس کی وجہ سے اگر بات کریں تو مختلف نقصانات بھی جو ہیں وہ سامنے آئے. اس کے ساتھ ساتھ جہاں پر اب دوبارہ جو ہے بارشوں کی وجہ سے دریائے سندھ کے اندر پانی کی جو ہے سطح کے اندر اضافہ متوقع ہے، جس کی وجہ سے ضلعی انتظامیہ کی بھی جانب سے جو اقدامات ہیں وہ کیے جا رہے ہیں. میں سب موجود ہوں لیا کے نشیبی علاقہ ککڑ والا بند کے مقام پر. یہاں پر مختلف جو کیمپس ہیں محکمہ صحت کے ساتھ لائف سٹاک ریسکیو اور دیگر جو اداروں کیمپ ہیں وہ بھی یہاں پر قائم ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایمرجنسی کی صورت کے اندر جہاں پر ریسکیو بوٹس اور دیگر جو امدادی سامان ہے ایمرجنسی کا سامان وہ بھی یہاں پر موجود ہے. اس سے اگر بات تو گزشتہ جو سیلاب ہے جو آج سے 20 دن قبل سیلاب آیا تھا، اس کی وجہ سے یہاں پر تیل اور دیگر جو فصلات ہیں ان کو نقصان بھی پہنچے. اس کے ساتھ ساتھ جو مختلف جانور ہیں اور جو انسان ہیں ان کو بھی یہاں پر مختلف جو امراض ہیں ان کو سامنا کرنا پڑا. کچھ شہری بھی ان سے بات کرتے ہیں. بھائی جان کیڑی دوائی گھیرنا ہے کیڑے جانور سے کتنے نقصانات ہیں تو علاقے جانور بیمار ہیں پہ نو سے دوائی وغیرہ گندے پہ فصلیں نقصان تھی گئے تلی وغیرہ گندم سبزیاں وغیرہ سارے کافی سارے نقصانات تھے. اچھا نقصان تھے تو کوئی امداد وغیرہ حکومت طرف انتظامی طرف کی شکایت کی گئی؟ بالکل کوئی نہ، صرف دوائیاں وغیرہ ہیں جانور صرف امداد کرنی چاہیے. بالکل کرنی چاہیے، کیوں نہیں کرنی چاہیے. کتنا نقصان تھے غریب لوگ ان پیتھو دے نشیبی علاقے دے فصلات اگر ختم تھے کتنا نقصان تھے؟ تقریباً 50% نقصانات تھے عوام دے، غریب عوام دے. بالکل جی غریب عوام کے بہت سارے نقصانات ہوئے جس کی وجہ سے جو مکین ہیں وہ انتہائی ہر کوئی پریشان ہے. زاہد اپڈیٹ کرنے کے لیے آپ کا شکریہ. سیلاب نے مظفر گڑھ کی زرعی زمین کو برباد کر دیا. سونا اگلتی زمین کو سیلابی ریلا بہا کر لے گیا. مزید اس حوالے سے جانتے ہیں عامر ڈوگر سے. مظفر گڑھ میں ایک بار پھر سیلابی صورتحال جو وہ پیدا ہو رہی ہے اور بارشوں کا بھی امکان ہے. مظفر گڑھ میں دریائے چناب اور دریائے سندھ میں پانی کی سطح جو ہے وہ مسلسل بلند ہو رہی ہے اور اس حوالے سے انتظامیہ کی جانب سے اقدامات جو وہ شروع کر دیے گئے ہیں. پہلے جو سیلاب آیا سیلابی ریلے یہاں سے گزرا ہے تو متاثرین جو ہے وہ ابھی تک امداد کے منتظر ہیں. مظفر گڑھ کے علاقے بھٹا پور پر جو ہے وہ سپر بند بھی اس وقت جو ہے وہ کمزور ہو رہا ہے اور پانی کی سطح مسلسل بلند ہو رہی ہے. مقامی افراد ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ذرا اس حوالے سے جانتے ہیں. ایڈ ازائی کہ پہلے فلڈ آئی کیا صورتحال ہے؟ پہلے فلڈ آئے نقصان بہت ہی آئی سدا
تے اندا جڑا نا او دتا نے معاوضہ گورنمنٹ نے. اب ہن جتنا نقصان تھی نا پے این سال کوئی پوچھنے لگا نہیں, کوئی موقع نہیں آیا, کوئی جنا اتنا پانی دوابے بند نہ لگا ہے, تلیری نہر دا بھی او کٹاؤ تھی نہ پے اور دوابے بند کٹاؤ کرنے پین تے ان دی وجہ کر کے این سال جنا جتنا او چاول دا نقصان تھے, باغاں دا انباں دا نقصان تھے, کوئی اتنا کر موقع نہیں آیا. زمینداراں کو پوچھا جٹاں کو بھئی تہاڈا نقصان تھیا پے تساں آؤ کوئی اوندا جنا معاوضہ دیویں کوئی گال قصہ کچھ نہ. اچھا یہ بتاؤ کہ بند کی کیا صورت حال ہے؟ بند دا او ایک تا جنا بارش دی وجہ کر کے بہت خراب تھیا پے, کوئی تا جنا کوئی افسر نہیں آندا پیا موقع تے, کوئی جنا اوندا جنا مرمت نہیں تھیندی پئی. دوجا جڑا نا او دریا جڑا نا کچھ کٹاؤ بھی کرندا پے. جی بالکل, دریا کا بھی کٹاؤ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے اور بھٹا پور کے رہائشی جو ہے وہ خاصی پریشانی کا شکار. دریا کا کٹاؤ شروع ہو گیا ہے. عامر ڈوگر اپڈیٹ کرنے کے لیے آپ کا شکریہ. رنگپور میں حالیہ سیلاب اور بارشوں سے سینکڑوں ایکڑ اراضی زیراب آ چکی. مونگی, دھان, کپاس اور چارے کی فصل تباہ ہو چکی ہے. مزید جانتے ہیں نمائندہ روحی پرویز اختر سے. بارشوں کے سبب رنگپور کا کاشتکار جو ہے وہ خاصا پریشان ہے. کاشتکاروں کا کہنا ہے کہ مہنگے داموں کھاد اور ڈیزل خرید کر اپنی فصلات کو کاشت کیا تھا, مگر حالیہ سیلاب اور بارشوں کی وجہ سے سینکڑوں ایکڑ پر کھڑی تل, کپاس, دھان کی فصلیں اور چارے کی فصلات کو جو ہے وہ نقصان پہنچا ہے, جس کی وجہ سے جو ہے نئی فصل کاشت کرنے کے سے بھی ہم قاصر ہیں. بات کرنے کے لیے میرے ساتھ اس وقت کچھ کاشتکار بھی موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں. سر بتائیے گا کہ حالیہ بارشوں اور سیلاب کی وجہ سے فصلات کو نقصان پہنچا, کیا کہیں گے؟ جی بالکل, ہمارے جو فصلات ہیں اس وقت تباہ ہو چکے ہیں. بالکل حالیہ سیلاب اور بارش کی وجہ سے جو تل ہیں یہ سامنے آپ دیکھ رہے ہیں یہ تباہ ہو چکے ہیں. ایسے ہی ہماری کپاس جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے. جو چارے ہمارے تھے وہ سیلاب کی وجہ سے تباہ ہو گئے ہیں. ہم حکومت پاکستان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ابھی تک کوئی سروے نہیں کیا آپ نے. ہم مطالبہ کرتے ہیں, ہم غریب کاشتکار ہیں, جو کھاد ہے وہ ہم نے مہنگے داموں خریدی ہے, 25 اور 28 روپے سے ہمیں ملی, وہ بھی ہم ایک ایک ہفتہ دکانوں پہ بیٹھے رہے. پھر اس کے بعد ہمیں جو ہے وہ شناختی کارڈ پہ ایک بوری ہمیں ملی. ڈیزل آپ کے سامنے ہے. ہم حکومت پاکستان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ہماری مدد کی جائے. جی, ان کی طرف سے حکومت سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ ان کی مالی امداد کی جائے. آپ بتائیے گا کہ فصلات کا نقصانات ہوئے ہیں, کیا کیا پریشانی, کیا کہیں؟ ہاں جی, بارش کی وجہ سے کپاس خراب ہوئی ہے, مونگی خراب ہوئی ہے اور تل کی فصل خراب ہوئی ہے, چارہ خراب ہوا ہے. ہم نے اپنے جانور بیچ کر خرچہ کیا. ہم حکومت سے اپیل کرتے ہیں کہ ہماری امداد کی جائے. جی بالکل, ان کی طرف سے یہی کہا جا رہا ہے کہ ہماری امداد کی جائے. رانا پرویز اختر اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ. رخ کریں گے علی پور کا. علی پور میں دریائے سندھ کا سیلابی پانی بنا دکھ درد کی کہانی. سیلاب اور بارشوں سے کپاس, مونگ, تل اور چارے کی فصلیں تباہ ہو چکی ہیں. مزید جانتے ہیں رانا عمران سعیدی سے. جی عمران بتائیے گا. گزشتہ 20 دن سے تحصیل علی پور میں جن علاقوں نے جو ہے سیلاب آیا تھا, جن علاقوں کو متاثر کیا تھا, ان میں جو ہے سیت پور ہے, خانگار دوئمہ ہے, اس کے علاوہ بیٹ نصرت پور ہے, باقر شاہ ہے. یہاں جو ہے دریائے سندھ میں جو ہے پانی کی سطح بلند ہونے کے باعث جو ہے کٹاؤ شروع ہو چکا تھا, اور اس کے بعد جو ہے جو نشیبی علاقے تھے ان میں دریا کا پانی داخل ہو گیا تھا. پانی داخل ہونے کے باعث جو ہے ایک سیلابی صورتحال پیدا ہو چکی تھی, اور جس کے باعث جو ہے جو فصلات ہیں وہ متاثر ہوئی ہیں, جو مکانات ہیں وہ گر چکے ہیں, جو یہاں کے مکین ہیں ان کے جو جانور ہیں وہ پانی میں بہہ چکے ہیں. نقل مکانی بھی ان متاثرین نے کی, لیکن جو فصلات ہیں وہ اس وقت جو ہے تباہ ہو چکے ہیں. کپاس میں جو کپاس ہے, اس کے علاوہ مونگ کی فصل ہے, تل کی فصل ہے, جانوروں کا جو چارہ ہے وہ جو ہے تباہ ہونے کے باعث سیلاب متاثرین جو ہیں انتہائی پریشان ہے. امداد کی اگر بات کی جائے تو حکومت کی جانب سے تاحال جو ہے ان متاثرہ علاقوں کا کوئی سروے نہیں کروایا گیا, نہ ہی ان تک جو ہے حکومت کی جانب سے کوئی امداد پہنچے. اس وقت میں ان متاثرین کے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کر کے دیکھتے ہیں. جی بتائیے گا کیا کہیں گے, اب تک آپ کو حکومت کی جانب سے کوئی آپ کے علاقوں کا سروے ہوا ہے؟ ہاں, یہ پانی سندھ دریا میں بہت سیلاب ہے, جو اپنے مونگی میں کپاہ میں پانی, اب سے کوئی حکومت طرف امداد ملی چاہیے. اچھا, اپنا جو اپنا جو نا کوئی ہر شے مکان گر گئے, جانور تھے, متاثرین امداد ملنے پر شکوہ کنا ہے کہ ہمیں امداد نہیں دی جا رہی. عمران اپڈیٹ کرنے کے لیے آپ کا شکریہ.
डेरा गाजी खान और राजनपुर में रोदकोहियों ने तबाही बर्पा करके रखी है। कमिश्नर डीजी खान उस्मान अनवर की रोही से खुसूसी गुफ्तगू, कहा कि आवाम की रिलीफ का काम जारी है, अब तक कोई भी डेथ रिपोर्ट नहीं हुई। मजीद जानते हैं आशर अशफाक से। मरतबा फिर बारिशें हुई हैं जिसके बायस रोद कोहियों ने डेरा गाजी खान डिवीजन के मुख्तलिफ इलाकों में तबाही मचाई है। मुख्तलिफ बस्तियों में पानी दाखिल हुआ है, लोगों के घरों में पानी दाखिल हुआ है। उस हवाले से क्या इकदाम किए जा रहे हैं? कमिश्नर डीजी खान हमारे साथ मौजूद है। सर, क्या कहना चाहेंगे, क्या इंतजाम किए गए हैं और कोई डेथ की भी इतलात है? देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जैसा कि आपको पता है कि डीजी खान और राजनपुर दोनों जो हिल टॉरेंट्स हैं वो हिस्टोरिकली इतने कभी भी नहीं आए तारीख में जितने इस दफ़ा आए हैं। लेकिन अल्लाह का शुक्र है हम लोग तैयार थे, इंतज़ामिया तैयार थी, हमारे जितने महकमे हैं उनके कंटीजेंसी प्लान्स तैयार थे और मिनिमम पॉसिबल टाइम के अंदर हमने उनको इवैक्यूएट भी किया है और इस वक्त हमने वहाँ पे खैमे भी लगा दिए हैं। 1000 से ज़्यादा खैमे वहाँ पे लग चुके हुए हैं। आज सुबह 3500 लोगों का नाश्ता भी हमने उनकी बस्तियों के अंदर ही उन लोगों को वहाँ पे हमने कराया है। उसके अंदर अल्लाह का शुक्र है कि इन बस्तियों में से अभी तक एक भी डेथ रिपोर्ट नहीं, और अल्लाह करे कि ना हो। 2 डेथ ज़रूर हैं, लेकिन वो मूसाखेल से आए थे और वो जो नदी नाला उसके साथ ही उनका बहाव हुआ था और वो मूसाखेल से आज लोग आके अपनी डेड बॉडीज ले गए हैं। अल्लाह का शुक्र है कि कम से कम डैमेज हुआ है। मेरी आवाम से ये रिक्वेस्ट है कि जब तक ये पानी है तब तक आप अपने घरों के अंदर, अपनी आबादियों के अंदर रहें। हम खैमे, खाना, हर चीज़ जो है फूड टैम्पर आपको अपनी बस्तियों के अंदर पहुंचा रहे हैं। किसी किस्म की कोई पैनिक की ज़रूरत नहीं है। कोई इतनी ज़्यादा मैस स्केल, इतने ज़्यादा पानी के बावजूद डैमेज नहीं हुआ, अल्लाह का शुक्र है। और चीज़ें हमने कंट्रोल की हुई हैं। तमाम महकमे, तमाम इदारे, तमाम हुकूमत, हर शख्स जो है आपके साथ खड़ा हुआ है, इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। बिल्कुल सैलाब ज़दगान के साथ खड़े हैं और ख़ास तौर पे आशिर अशफाक, अपडेट करने के लिए आपका शुक्रिया। कोह सुलेमान में तूफानी बारिशों से सैलाबी सूरत हाल, इमदादी कार्रवाइयों के लिए निकल पड़ी रेस्क्यू मुल्तान। मजीद जानते हैं यासिर मजीद से। कोह सुलेमान में तूफानी बारिशों के बाद डेरा गाजी खान, तौसा और राजनपुर के मुख्तलिफ इलाकों में सैलाबी सूरत हाल है। रोदकोही और नदी नालों में शदीद तुग़यानी है और इस वक्त जो इलाके इस वक्त सैलाबी पानी में डूबे हुए हैं, वहाँ पर इमदादी कार्रवाइयों के लिए मुल्तान से रेस्क्यू की टीमें इन इलाकों में रवाना की गई हैं, जिनमें 8 कश्तियाँ और 30 जवान हैं और 2 अफसरान भी इनमें शामिल हैं। और ये तमाम तर जो एहलकार हैं इन सैलाबी इलाकों में जो शहरी फंसे हुए हैं उनको बाहिफाजत बाहर निकालने के लिए इमदादी कार्रवाइयाँ करेंगे। एहसान शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। एहसान साहब, क्या सूरत हाल बताई गई इन इलाकों में और कब तक हमारी टीमें वहाँ पर रहेंगी? जी, कब तक की बात तो अभी कबल अज़ वक्त होगी। जब तक वहाँ पर पानी की सूरत हाल मौजूद रहेगी, सैलाबी सूरत हाल रहेगी, हमारी टीमें वहाँ पर मौजूद रहेंगी। हमारे 35 के करीब रेस्क्यूअर्स इस वक्त राजनपुर और तौसा में मौजूद हैं। तौसा की जो हमारी टीम वहाँ पर पहुँची है उसके पास 3 बोट हैं और जो राजनपुर है उसमें हमारे पास 5 बोट्स हैं और बाकी रेस्क्यूअर्स तकरीबन वहाँ पर 30 के करीब रेस्क्यूअर मौजूद हैं, जो वहाँ पर मौजूद ऑलरेडी जो रेस्क्यू कर रही हैं टीमें उनको हेल्प कर रहे हैं वहाँ पर। बिजली के बिलों में बेजा टैक्सेस की भरमार, महंगाई और बिलों के भंवर में फंसी आवाम मजीद होने लगी है खवार। रहीम यार खान के किसान होशरबा टैक्सेस के खिलाफ सड़कों पर निकल आए हैं। मजीद जानते हैं आसिम सद्दीक से। जी, रहीम यार खान में किसान सरापे एहतजाज है, महकमों के खिलाफ एहतजाज किया जा रहा है। दुआ चौक पर शाही रोड को ब्लॉक किया हुआ है और एहतजाजी मुजाहरा किया जा रहा है। आप लोगों के क्या मुतालबात है, क्यों एहतजाज कर रहे हैं? हाफिज हसन महमूद जाग किसान मूवमेंट पंजाब, हम हुकूमत पाकिस्तान और वापडा गर्दी के खिलाफ आज इस जुल्म के खिलाफ इस गर्मी में और पुरअमन तौर पर हम इस जगह आके जो है अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाने आए हैं कि पाकिस्तान की मईशत की हड्डी ज़राअत है। जब ज़राअत को आप बर्बाद कर देंगे, जब ज़राअत के लिए आप टैक्स पे टैक्स लगाएंगे, जब हमें बिजली सस्ती नहीं मिलेगी, बल्कि होती ही नहीं है, होती भी नहीं है, और ऊपर से डीजल का रेट आपके सामने है, बिजली के बिल पे जो जालिमाना टैक्स लगा गया है वो IMF टैक्स कहता हूं मैं उसको, IMF टैक्स, हम उसको मुस्तरद करते हैं। अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए। कहत साली की तरफ लेके जाया जा रहा है। इस फैसले को मुस्तरद करते हैं आसिम सदीक। अपडेट करने के लिए आपका शुक्रिया। किसानों का मजीद क्या कहना है, आइए आपको सुनवाते हैं। एहतजाज जो हुकूमत ने नाजायज टैक्स जो FPR टैक्स और QRT टैक्स जो लगाया है बिलों पर,
اور اوور بلنگ جو کی ہے کسانوں پر انتہائی ظلم کیا ہے. کسان جو پہلے ہی بیج اور مہنگی کھاد اور کھاد نہ ملنے کی وجہ سے اور بارشوں کی وجہ سے برباد ہوئے پڑے تھے، اس کے اوپر گورنمنٹ کا یہ ظالمانہ ٹیکس جو لگا ہے، کسان اپنی روزی کی وجہ سے تنگ ہو چکے ہیں اور ان کے بچے فاقوں پر مجبور ہو چکے ہیں. لہٰذا ہم نے آج کا یہ احتجاج کیا ہے اور انشاءاللہ جب تک یہ گورنمنٹ یہ ٹیکس ختم نہیں کرتی ہم اپنا یہ احتجاج بڑھا کے اس کا دائرہ کار اسلام آباد تک لے کے جائیں گے اور اپنے مطالبات کی منظوری تک انشاءاللہ احتجاج کریں گے. ایک سب سے بڑا ظلم جو کاشتکاروں کے ساتھ ہوا ہے ٹیکس کا، بلوں پہ ٹیکس، بجلی کے بلوں پہ ٹیکس، FPA بھی لگا ہے، QRT بھی لگا ہے. وہ سارے ٹیکسز جو کہ کسان کا معاشی قتل ہے. تو ایک تو وہ ہے، دوسرا جو ہے کھاد کے ابھی تک عدم دستیابی چل رہی ہے. یہ لمبا سیزن ہوتا ہے کپاس کا، اس میں ابھی تک وہ شدت نہیں ہے کسانوں میں، کیونکہ انہیں 100-200 جو ہے اوپر مل رہی ہے کھاد، لیکن اس کے لیے بھی لوگ نکلیں گے. آج جو ہے وہ صرف کسان بلوں کی وجہ سے نکلے ہیں، کیونکہ کسانوں کے پاس اتنی معاشی طاقت نہیں موجود کہ وہ حکومت کا اس طرح جو بھیجے ہوئے ٹیکس بھیجا ادا. مہنگائی نے خطا کر دی ہے عوام کے اوسان، غریب کے لیے گھر بنانا نہ رہا آسان. تعمیراتی سامان کی قیمتوں میں مسلسل اضافہ جاری ہے. مزید جانتے ہیں شکیل سلطان سے. تعمیراتی سامان کی قیمتوں میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے. اگر ہم بات کریں سریا کی تو سریا 242 روپے فی کلو ہے، اس میں ایک ماہ میں 10 روپے تک کا اضافہ ہوا ہے. اور اگر سیمنٹ کی بات کریں تو سیمنٹ کی بوری 1020 سے 1030 روپے فی بوری فروخت ہو رہی ہے. ایک ماہ میں سیمنٹ کی جو ایک بوری ہے اس میں 50 روپے کا اضافہ دیکھا گیا. اس حوالے سے جو گھر بنانے والے حضرات ہیں وہ تو پریشان ہی ہیں، لیکن کاروباری حضرات کی کیا مشکلات ہیں. جو یہ کام کرتے ہیں کاروباری لوگ، وہ ہمارے ساتھ ایک تاجر موجود ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں. سر، یہ تعمیراتی سامان میں اضافہ ہو رہا ہے، اس کا کاروبار پر کیا اثر پڑا ہے اور گاہک کا کیا رجحان ہو، اس حوالے سے بتائیے گا. السلام علیکم. اچھا سر، سب سے پہلے تو یہ ہے کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں جو اسکریپ تھا نا وہ کوئی $700 پر ٹن تھا، اور اس ٹائم موجودہ صورتحال یہ ہے کہ وہ $300 پر ٹن سے بھی نیچے ہے. تو موجودہ صورتحال اسٹیل کی یہ بنتی ہے کہ سریے کی جو ہے اس ٹائم قیمت 200 روپے سے کم ہونی چاہیے انٹرنیشنل اسکریپ کے مطابق، لیکن آپ دیکھیں موجودہ صورتحال کے مطابق اس ٹائم مارکیٹ میں 240 روپے جو ہے کمپنی نے تقریباً اسٹیل کا ریٹ کیا ہوا ہے، جو کہ کسٹمر بالکل بھی برداشت نہیں کر رہا، اور کسٹمر ایسے غائب ہے مارکیٹ سے کہ ہم بتا بھی نہیں سکتے آپ کو. اس کا کاروبار پہ ایسا اثر ہے کہ ہماری ریڑھ کی ہڈی سمجھے بہت متاثر ہو چکی ہے، کاروبار کی ریڑھ کی ہڈی. اور دوسرا یہ ہے کہ ہڈی متاثر ہو چکی. اپڈیٹ کرنے کے لیے آپ کا شکریہ. اب بات کریں گے ڈالر اور روپے کے مقابلے کی. روپے کی تگڑی چال ڈالر کو کرنے لگا نڈھال. روپے کی قدر میں اتار چڑھاؤ کا رجحان جاری ہے. انٹر بینک میں ڈالر کی قدر میں 1 روپے 49 پیسے سستا، جبکہ انٹر بینک میں ڈالر 214 روپے کی سطح پر آ چکا ہے. کاروبار کے دوران انٹر بینک میں ڈالر 213 روپے تک ٹریڈ ہو رہا ہے. گزشتہ ہفتے ڈالر 215 روپے 49 پیسے پر بند ہوا تھا. آپ کو اپڈیٹ کریں گے. روپے کی تگڑی چال جاری ہے، ڈالر کو نڈھال کر رہی ہے روپے کی تگڑی چال. روپے کی قدر میں اتار چڑھاؤ کا رجحان جاری ہے. انٹر بینک میں ڈالر کی قدر میں 1 روپے 49 پیسے کمی واقع ہوئی. لیا میں مطالبات منظور نہ ہونے پر LHVs کا احتجاج سامنے آیا ہے. مزید جانتے ہیں زاہد سرفراز سے. بالکل جی، لیا میں بنیادی ہیلتھ مرکز اور دیگر ہسپتالوں کے جو LHVs ہیں اس وقت سراپا احتجاج ہے. CO ہیلتھ آفس کے باہر احتجاجی مظاہرہ کیا جا رہا ہے. یہاں پر نعرے لگائے جا رہے ہیں. CO LHVs کا مطالبہ ہے کہ ان کو پروموشن دینے کے ساتھ ساتھ ان کے دیگر جو مطالبات ہیں پورے کیے جائیں. LHV ایسوسی ایشن کی صدر موجود ہے یسرا نم، ان سے بات میڈم صاحب کیا مطالبات ہیں؟ السلام علیکم، میں LHV ایسوسی ایشن کی صدر یسرا نم بات کر رہی ہوں. ہمارے مطالبات یہ ہیں حکومت پنجاب سے کہ ہمیں ریسک الانس دیا جائے، اور جو ہمارا 4 ٹائی اسٹرکچر ہے 2011 کے مطابق اس پر عمل درآمد کیا جائے، اور ہماری ریکوریز نہ کی جائیں، اور ہمارے IRMN سے اسٹاف کو ریگولر کیا جائے، اور جو ہمارا بیسک سکیل ہے وہ ہمارا 14 کیا جائے. جی بالکل جی، سکیل کے اندر بھی اضافہ کیا جائے، 14 کیا جائے. کچھ اور لوگوں سے بات. میڈم، یہ احتجاج کب تک جاری رہے گا؟
ये जब तक हमारे मुतालबात पूरे नहीं हो जाते, आज से लेके जब तक हमारे मुतालबात पूरे नहीं होते तब तक ये हमारा प्रोटेस्ट जो है इसी तरह एज इट इज़ रहेगा। और हम अपना ये मुतालबा प्रोटेस्ट जो है लाहौर भी जाएंगे और वहाँ पे जाके भी करेंगे। बिल्कुल जी, ऐलान किया जा रहा है कि 18 अगस्त को जो है लाहौर के अंदर भी एहतजाज किया जाएगा। यहाँ पर पैरामेडिकल स्टाफ एसोसिएशन के अहदेदारान मौजूद हैं। सर, आप क्या मुतालबात की हिमायत करते हैं? सर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम LHV एसोसिएशन के साथ हमारा जो अलाइंस है, हमारा एक ही हम हिस्सा है एक दूसरे का, तो हमारे जो है 24/11/2011 में जो सर्विस स्ट्रक्चर हमारा मंजूर हुआ था उस पर अमल दरामद हमने करवाया था, लेकिन गवर्नमेंट के कुछ जो है ना अफीसरान ने हमारा वो सर्विस स्ट्रक्चर रिवर्स किया है। उसके खिलाफ हम सरापा एहतजाज हैं। हम अपना जो स्केल मिला था हम वो वापस नहीं होने देंगे, ना ही रिकवरी होने देंगे। इस सिलसिला में हमें जो भी एहतजाज करना पड़ा हम इनके साथ हैं। जी बिल्कुल जी, यहाँ पर तमाम मुजाहिरीन यहाँ पर नारेबाजी करने के साथ। सरफराज, अपडेट करने के लिए आपका शुक्रिया। महकमे आसार कदीमा को खस्ता हाल मज़ारात का ख्याल आखिरकार आ ही गया। मजीद जानते हैं सुहेरा तारिक से। जी, इस वक्त हम मौजूद हैं दरबार हज़रत शाह हुसैन सदोज़ई पर, और ये 17वीं सदी ईस्वी में तामीर किया गया था। खस्ता हाली का शिकार जो मज़ार है, इसकी ताज़ीनो आराइश का काम मुकम्मल कर लिया गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर दरबार जो है इसकी मुकम्मल तौर पर बहाली कर दी गई है। रंग रोगन का काम कर दिया गया है। यहाँ पर लकड़ी का काम और जो टाइल वर्क है वो भी कर लिया गया है। यहाँ पर ज़ायरीन मौजूद हैं। आप बताएंगे ये मज़ार जो है तामीर दोबारा से किया गया है, क्या कहेंगे? हम इधर आते थे हाजिरी देने के, टूट फूट का शिकार था। यह हुकूमत ने आना ताउन करके ये तामीर करवाया। यह हमें खुशी, हम इसे ज़ियारत करने आते हैं इधर। ठीक है, यहाँ पर और भी ज़ायरीन हैं, आप क्या कहना चाहेंगे? ये कदीम मज़ार। हाँ, बेहतरीन, फर्स्ट क्लास, पहले से बहुत अच्छा बना दिया इन्होंने। अब आने का दिल भी खुश होता है, देखने भी दिल खुश होता है। पहले कुछ और नज़र आता था, माशाल्लाह अब बहुत अच्छा हो गया, पहले से बहुत अच्छा हो गया। बहाली के काम का आगाज कर दिया। सुहेरा तारिक, अपडेट करने के लिए शुक्रिया। रोही के न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही।